अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका में तो अब रात होने को है, लेकिन बरसगीर हिंदुस्तान पाकिस्तान में जहाँ 200-250 बरस से मुसलसल एक अंधेरी रात चल रही है, वहाँ बज़ाहिरन अब सुबह होने को है। मेरे सामने इस वक्त पाकिस्तान समेत दुनिया की बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं, क्योंकि मेरी मेन डेवलपमेंट फोकस ये नहीं है, लेकिन यूं ही चलते चलते मैं जिक्र कर दूं कि नेपाल में मुजाहिरीन जो हैं जनरेशन जी के और फ़ौज के दरमियान एक एग्रीमेंट तय पाया है, जिसके नतीजे में और मुजाहिरीन जो हैं जनरेशन जी उनकी डिमांड पे नेपाल की पहली जो खातून चीफ जस्टिस थी, अब वो नेपाल की प्राइम मिनिस्टर होंगी। ये मामला बड़ा दिलचस्प है, बिकॉज ये बांग्लादेश ही की तरह का मैकेनिज्म है, जहां इसी तरह से जो स्टूडेंट प्रोटेस्टर्स थे उनकी डिमांड पे फौज डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को लेकर आई, जो वहाँ पे चीफ एडवाइज़र है, और कहते ये हैं कि तमाम तर हुकूमत के पीछे जो ताकत है वो अभी वहाँ बांग्लादेश की फ़ौज की है। अब नेपाल के हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन हिंदुस्तान के सोशल मीडिया में हो रही है, जहां लोगों को यकीन नहीं आ रहा कि इतनी बड़ी तब्दीली जो है वो हिंदू राष्ट्र जो है नेपाल की, वो वापस से हिंदुस्तान के करीब आ गई है। और इस पर जो बहस हो रही है उसमें बहुत ज़्यादा लोगों को शक ये है कि ये जो तब्दीली है ये अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसी CIA ने लाई होगी, बिकॉज इस किस्म की सलाहियत जो है लोगों को निकालना, मीडिया की सपोर्ट प्रोवाइड करना, एक कंप्लीट 48 घंटे के अंदर पूरा निज़ाम निकाल के बाहर दे मारना, जो है इस किस्म की कैपेबिलिटी हिंदुस्तानी सोशल मीडिया पे जो डिस्कशंस हैं वो ये है कि सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी की हो सकती है, हमारी नहीं हो सकती। लेकिन एक माइनॉरिटी पॉइंट ऑफ व्यू भी है कि ये जो कुछ भी हुआ है ये नेपाल में हमने किया है, क्योंकि हमारे अपने जो अजीत डोवाल साहब है उन्होंने ये कहा था कि हिंदुस्तान जो है उसने हमेशा अपनी वेट से नीचे पंच किया है और वक्त आ गया है कि हम अपने वेट के हिसाब से पंच करें। सो ये लोग कहते हैं कि ये जो कुछ भी है ये हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ ने किया है, जो उसी वक्त से हरकत में आ गई थी जब 2022 में प्राइम मिनिस्टर ओली जो है उन्होंने यहाँ पर इक़्तिदार संभाला था। बहरहाल ये तो खैर एक साइड पे इशू हो गया। मेरे सामने प्रिंसिपल जो इस वक्त डेवलपमेंट्स हैं उससे नती बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं। उसमें एक तो ये है कि इमरान खान के साहिबजादे कासिम और सुलेमान विद द हेल्प ऑफ अ लॉ फर्म, एक लीगल टीम जिसे मेरा ख्याल है जुल्फ़िकार बुखारी जो हैं, जुल्फ़ी बुखारी जिस टीम को जिन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया है, उसकी मदद से उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में और उनके साथ ही बुशरा बीबी की बहन जो है मरियम भट्टू, इन लोगों ने अक़वाम मुत्तहिदा की यूनाइटेड नेशन स्पेशल रेपरतौर जो हैं फॉर इंसानी अगेंस्ट टॉर्चर, उनके पास अपनी पिटिशन 2 सेपरेट पिटिशंस लेकर गए हैं। इसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। एट द सेम टाइम जहां उसका जिक्र है कि पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, निज़ाम इंसाफ के साथ क्या हो रहा है, वहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब सरतार सरफराज डोगर साहब जो हैं वो अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा बड़ा पंगा कर बैठे हैं, और उसके नतीजे में जो उनका पंगा है ईमान हज़र मज़ारी और उनके हस्बैंड हादी चठा के साथ, उसके नतीजे में डोगर साहब जो है इस वक्त खासी मुश्किल में है। उसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूँगा। उससे साथ ही हमें जहन में रखना चाहिए कि बड़ी मिलती जुलती किस्म की डेवलपमेंट है। आप हैरान होंगे कि मैं इसको मिलता जुलता डेवलपमेंट क्यों कह रहा हूँ, जब आप देखते हैं कि अमेरिका के अंदर चार्ली कर्क को मारने वाला कातिल जो है, जो इन ऑल प्रोबेबिलिटी जो प्राइम सस्पेक्ट है, उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। ये क्यों मैं इन दोनों चीज़ों को मिला के बात कर रहा हूँ ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। समीना पाशा जो पाकिस्तान की एक प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, अपने वीलॉग करती हैं, जिनकी पहले जॉब छीन ली गई, उनकी तनख्वाह बंद कर दी गई। अब वो निज़ाम जुल्म जिसको रिप्रेजेंट करते हैं जस्टिस डोगर, उसने समीना पाशा के बैंक अकाउंट्स को भी फ्रीज कर दिया है। ये क्यों मैं इसका जिक्र कर रहा हूँ मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने एक बहुत बड़ी तारीखी करारदाद, जिसे न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन कहा जा रहा है, वो पास किया जुम्मे के दिन, जिसमें प्रिडोमिनेटली मेजॉरिटी ने 142 वोट उसके फेवर में डले, 10 उसके ख़िलाफ़ डले, 12 लोगों ने एब्सेंट किया, 12 ममालिक ने एब्सेंट किया, जहाँ पर 2 स्टेट सोल्यूशन को एफर्म किया गया है। तहम ये कहा गया है कि माइनस हमास एक पैलेस्टीनियन स्टेट जो है होनी चाहिए। इसकी अहमियत क्या है? एट द सेम टाइम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, सलामती काउंसिल में एक दिन पहले पाकिस्तान और इजराइल के दरमियान में आमने सामने एक मुकाबला हुआ और दोनों एम्बेसडर्स ने एक दूसरे के ऊपर बहुत ज़्यादा चढ़ाई की। उसमें मिसिंग लिंक क्या है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले डेवलपमेंट की तरफ चलते हैं, जहाँ इमरान खान के साहिबजादे कासिम और सुलेमान जो हैं, अलॉन्ग विद मरियम भट्टू साहिबा जो कि बुशरा बीबी की बहन है, उनकी बड़ी बहन है, उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के स्पेशल रेपरतौर जो है फॉर अगेंस्ट टॉर्चर डॉक्टर LSJ वार्ड के सामने 2 पिटिशंस जो हैं उन्होंने फ़ाइल किए हैं। बज़ाहिरन बताया गया इसके हवाले से जुल्फ़ी बुखारी साहब ने ट्वीट किए हैं। जुल्फ़ी बुखारी ही ब्रेन है जो इसको लेकर चल रहे हैं, इंटेलिजेंट मूव है। और जो उन्होंने कहा कि जो लीगल टीम है पर्सियस स्ट्रैटेजीज़, जिसको लीड करते हैं जॉर्ज गैंसर,
بہت انٹرسٹنگ کیریکٹر ہے جارج گینسر، از اے گریٹ ہیومن رائٹ پرسن. پاکستان کی ایمبیسی کی ان پہ بہت نظر ہے کہ کسی نے جارج گینسر کو اپنے ساتھ میں لا لیں. ظاہر ہے اس پہ بہت غور و فکر ہو رہا ہے. میں نے جارج گینسر سے جب ملاقات ہوئی تو ان سے پوچھا تھا کہ بھائی آپ کو بھی پاکستان ایمبیسی جو ہے آپ کی اچھی فی دے کے آپ کو اپنی طرف کر لے گی. انہوں نے کہا ایسا ممکن نہیں ہے. تو بہرحال کوشش کریں گے کبھی جارج گینسر سے بھی آپ کی ملاقات کروائی جائے، ان سے ڈسکشن کروائی جائے. یہ جو ٹیم ہے اس نے مارچ 2024 میں یونائٹڈ نیشن ورکنگ گروپ اگینسٹ آربیٹری ڈیٹینشن جو ہے اس سے بھی انہوں نے ایک ڈیسیجن حاصل کیا تھا عمران خان کے فیور میں. اور یہ ڈیسیجن یہ کہتا تھا کہ عمران خان کو جو قید کیا گیا ہے یہ ایک خالصتاً سیاسی پولیٹیکل ڈیسیجن ہے، یہ قانون کے اوپر مبنی نہیں ہے، یہ ایک آربیٹری ڈیٹینشن ہے اور عمران خان کو رہائی ملنی چاہیے. اسی چیز کے اوپر اب انہوں نے ان پٹیشنز کے اندر بلڈ اپ کیا ہے ان فرنٹ آف دی اسپیشل ریپورٹور اگینسٹ ٹارچر. یہ فرینچ ورڈ ہے، اس کا اصل میں تو غپتوق پتہ نہیں کچھ اس کا ایکسنٹ بنتا ہے، ایکس پروننسیشن اس کا بنتا ہے. اب یہ دونوں پٹیشنز کیا کہتی ہیں؟ یہ پٹیشنز یہ کہتی ہیں کہ عمران خان اور بشرا کو مسلسل قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، سالٹری کنفائنمنٹ میں رکھا جا رہا ہے. ان کی جو ایکسیس ہے ان کے فزیشنز تک، ان کے وکلا تک، ان کے رفقہ کار تک، اسے مسلسل ڈینائی کیا جا رہا ہے. انہیں گندا کنٹامینیٹڈ فوڈ دیا جا رہا ہے. ان کو انسیکٹ انفیسٹڈ ایریاز کے اندر جہاں بے تحاشا کیڑے مکوڑے ہیں وہاں ان کو رکھا جا رہا ہے. ان کو ہر طرح کا ذہنی، فزیکل، مینٹل ٹارچر دیا جا رہا ہے تاکہ ان کی روح کو اور اسپرٹ کو بریک کیا جائے. اور یہ جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے پاکستان میں، یہ اقوام متحدہ کے وہ کنونشنز جنہیں پاکستان نے سائن کر کے ٹوائلٹ پیپر میں پھینک دیا ہے، مطلب ٹوائلٹ میں پھینکا ہوا کہیں، ان کی خلاف ورزی ہے. اور یہ کنونشنز ہیں، دیر از دی کنونشن اگینسٹ ٹارچر CAT، اسی طرح سے انٹرنیشنل کنونشن فار سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس، یہ اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی. اور یہ پٹیشنز یہ بھی کہتی ہے کہ بشرا بی بی پاکستان کی سیاسی تاریخ کی پہلی ایک ایسی غیر سیاسی خاتون و بیوی ہیں جنہیں اس طرح سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. عمران خان کے صاحبزادے قاسم خان نے اس کے علاوہ ایک بہت ڈیٹیل ٹویٹ کیا ہے جس میں، کیونکہ پٹیشنز میں پاکستان کے ہزاروں لوگوں کو اس طرح سے ذکر نہیں ہے، لیکن قاسم خان کے ٹویٹ میں یہ بھی ذکر ہے کہ نہ صرف ان کے والد بلکہ پاکستان میں ہزاروں لوگوں کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا گیا ہے. ان کو ان کے انسانی حقوق سے محروم کر دیا گیا ہے. ان کے پاس کسی قسم کی انصاف کا ریکورس نہیں ہے. یہ جو پٹیشنز ہیں اقوام متحدہ کی، یہ ہمیں سیدھا اسلام آباد لے جاتی ہیں. ہم اسلام آباد لینڈ کر جاتے ہیں اور سیدھا ہم لینڈ کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، جہاں کے چیف جسٹس جناب سردار سرفراز ڈوگر جو ہیں وہ ایک ٹھیک ٹھاک قسم کی مصیبت میں اس وقت پڑے ہوئے ہیں. گزشتہ تقریباً 36-48 گھنٹوں سے وہ اپنی انٹلیکچوئل صلاحیتوں سے زیادہ بڑا پنگا لے بیٹھے جب انہوں نے وکیل، جو پرومیننٹ وکیل اور ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں، ایمان حاضر مزاری اور ان کے شوہر ہادی چٹھا جو ہیں، ان کے اوپر انہوں نے حملہ کیا، اپنی ایک جو پاور ہے، اپنی جو طاقت ہے اس کا ایبیوز کرتے ہوئے. یہ بڑا انٹرسٹنگ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس سے ہمیں بہت سی انٹرسٹنگ قسم کی چیزیں پتہ چلتی ہیں. میں یہ سارے پوائنٹس آپ کے سامنے ذرا کھل کے رکھنا چاہتا ہوں. ڈوگر صاحب اس وقت جس مصیبت میں پڑ گئے ہیں اس کا تعلق قانون سے بھی ہے، اس کا تعلق انصاف سے بھی ہے، اس کا تعلق اس ایبیوزو رول سے بھی ہے جو وہ وہاں پہ پلے کر رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. جو انہوں نے وہاں پہ ایک مار دھاڑ کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے جس کا مقصد جو ہے وہ نظام انصاف کو تباہ کر دینا ہے، جس طرح سے انہوں نے ڈینائل کیا ہے جسٹس کا اور انسانی حقوق کا. لیکن اس کا تعلق ایک کلچر وار سے بھی ہے. وہ اس وقت درمیان میں پاکستان کے اندر جو کلچر وار ہے ہمیشہ سے، اس کا بھی وہ حصہ بن چکے ہیں. وہ کیسے بنے؟ پہلے 2-4 چیزیں ان کی نوٹ کر لیں کہ ڈوگر صاحب جو ہیں وہ ان کو خالصتاً طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے شریف خاندان کے وہ لائلسٹ ہیں. انہیں لاہور سے اسلام آباد میں امپورٹ کیا گیا اگینسٹ آل کنونشنز اینڈ لاز. کوئی ایسا قانون ایگزسٹ نہیں کرتا تھا، نئے قوانین بنائے گئے جس کے ذریعے یہ ممکن ہو سکا کہ آپ لاہور ہائی کورٹ کے ایک جونیئر جج کو اسلام آباد میں لا کے اسے اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیں. اور یوں وہ کورٹ، جب اطہر بن اللہ یہاں چیف جسٹس تھے، جو پاکستان میں ہیومن رائٹس کی رکھوالی کرنے میں سب سے آگے تھی، ہیومن رائٹس اور پاکستان کی جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے میں اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ سب سے آگے تھی، وہ اب پاکستان کی سب سے بدنام زمانہ ہائی کورٹ جو ہے وہ بن چکی. اور جسٹس ڈوگر جو ہیں انہوں نے ایک ایسا سسٹم یہاں پہ قائم کیا ہے
جس میں لوگوں کو انصاف ملنا یا فنڈامنٹل بنیادی انسانی حقوق حاصل کرنا جو ہے اگینسٹ ہیبیس کارپس اور سب کچھ، وہ تقریباً انہوں نے آلموسٹ ناممکن بنا دیا ہے، جہاں انہوں نے ایک ایڈمنسٹریٹو سسٹم کھڑا کیا ہے جس میں ایڈیشنل ججز جو ہیں ان کے وہ کیسز سنتے ہیں، پٹیشنز ایکسیپٹ نہیں کی جاتی، انفیکٹ جتنی پٹیشنز تھیں انہیں فارغ کیا جا رہا ہے۔ فار انسٹنس چند دن پہلے مجھے پتہ چلا کہ حامد میر صاحب نے بیرسٹر شعیب رزاق کے تھرو جو پٹیشن شہید ارشد شریف کے لیے کہ ان کی انکوائری کمیٹی اس طرح سے ہونا چاہیے وہ انہوں نے دائل کی تھی، اس کو بھی فارغ کر دیا، اور بھی پٹیشنز کو فارغ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس بابر ستار نے اور سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے چند دن پہلے، 3-4 دن پہلے کی بات ہوگی، میرا خیال 5 دن پہلے کی بات ہوگی، 6 دن پہلے کی بات ہوگی، جب ان دونوں نے ایک اوپن لیٹر لکھا تھا چیف جسٹس ڈوگر سرفراز ڈوگر کو، ان کو کہا تھا کہ آپ جس طرح سے عدالت کو چلا رہے ہیں اس میں کوئی شفافیت نہیں ہے، آپ ظلم کر رہے ہیں، آپ انتظامی طور پہ پوری عدالت کو مینیج کر رہے ہیں، اپنی مرضی سے بینچ بنائے جاتے ہیں، پٹیشن جو ہیں وہ نہیں لگتی۔ تو یہ سب کچھ تو اس کا بیک گراؤنڈ ہے۔ اب یہ جو پھڈا شروع کیا ہے، جو میں کہتا ہوں کہ سرفراز ڈوگر صاحب نے اپنی انٹلیکچوئل کیپیسٹی سے زیادہ بڑا پنگا لے لیا، کہ اس وقت شروع ہوا جب انہوں نے ایمان حاضر مزاری کو تحکمانہ انداز سے انہوں نے بہت ہی بدتمیزی کرتے ہوئے انہوں نے ایمان حاضر مزاری کو اپنی طاقت شو کری، ایبیوز آف پاور شو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ جو ہیں میرے خلاف جا کے کہتی ہیں کہ میں ڈکٹیٹر ہوں، اور پھر اس کے بعد ان کے اور میں آپ اور پھر ان کے ہسبینڈ جو ہیں ہادی چٹھا ان کو مخاطب کر کے بھری عدالت میں یہ کہا، اور اس کو پاکستان کے تمام انگریزی کے اخبارات جو ہیں وہ اس میں ان کے یہ کامنٹس کوٹ ہوئے، جب ان کو کہا کہ تم اپنی بیوی کو سنبھالو ورنہ آئی ول گیٹ ہولڈ آف ہر، یہ ان کے ایگزیکٹ ورڈ سے، اور وہ جو گیٹ ہولڈ اور میں اس کو پکڑ لوں گا گیٹ ہولڈ اور۔ اب وہ ظاہر اس کی بہت ایکسپلینیشن دے رہے ہیں، اور یہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں ٹو بی فیئر اینڈ آنیسٹ ود ہم، جب انہوں نے کہا کہ آئی ول گیٹ ہولڈ آف ہم، آئی ول گیٹ ہولڈ آف ہر، تو ان کا مطلب یہ تھا کہ میں اس کو قانونی طور پہ پکڑ لوں گا، میں اسے کنٹمپٹ آف کورٹ میں دھر دوں گا۔ لیکن ظاہر ہے کہ اس کی اور بھی لوگوں کے ذہن میں بہت سی ویژولائزیشن پیدا ہوئی ہے پاکستان کی سوسائٹی میں کہ آخر یہ جو الفاظ ہیں کہ آئی ول گیٹ ہولڈ آف ہر، اس کا کیا مطلب ہے، اور اس کے اوپر ایک طوفان کھڑا ہوا ہے۔ نہ صرف یہ کہ دونوں میاں بیوی نے، ایمان حاضر اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں ہادی چٹھا، انہوں نے جسٹس صاحب کو ٹویٹر کے اوپر بڑے سخت انہوں نے جواب دیے ہیں، انہیں کنفرونٹ کیا ہے، ان کو جھوٹا بھی کہا گیا ہے، اور انہیں کہا گیا کہ وہ غلط بیانی کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ اب لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، کراچی بار ایسوسیشن، بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسیشن بھی اس میں شامل ہوئے ہیں، اور ان میں سے ایک سے زیادہ ایسوسیشن اور اسی طرح سے جو فیمیل وکلا ہیں، جو خواتین وکلا ہیں، ان کی بھی ایک ایسوسیشن شامل ہو گئی ہے، اور بہت ایک صدا ہے، ایک آواز ہے کہ جسٹس ڈوگر جو ہیں انہیں استعفیٰ جو ہے وہ دے دینا چاہیے۔ اب جسٹس ڈوگر نے اس پوری کرائسس سے نکلنے کے لیے اپنے آپ کو انہوں نے ری انوینٹ کیا ہے۔ اب ری انوینٹ ہوئے ہیں وہ ایک باپ بن کے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو دراصل ایک فادر فگر تھا، ایک سینئر، ایک بزرگ کی حیثیت سے ایمان حاضر مزاری تو میری بیٹی کی طرح ہے، بچی کی طرح ہے، تو میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ آپ تمام معاملات کو پرسنل کر دیتی ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جس کا اس وقت ایمان حاضر نے جواب یہ دیا تھا کہ میں ایک ذاتی ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے آپ کے سامنے نہیں آئی ہوں، میں تو اپنے موکل جو اس کیس پہ مارن بلوچ ہے، میں ان کا کیس آپ کے سامنے لے کر آئی ہوں۔ اور جب انہوں نے اب لیٹسٹ انہوں نے یہ کہا کہ ایمان حاضر تو میری بیٹی کی طرح ہے، تو ایمان حاضر نے اس کا ٹویٹر پہ یہ جواب دیا ہے کہ میں کسی کی آپ کی بیٹی نہیں ہوں، میں صرف ایک پروفیشنل وکیل ہوں، اور اس پوری پوزیشن میں ان کے ہسبینڈ جو ہیں ہادی چٹھا وہ پوری طرح سے ان کے ساتھ ہیں۔ اب یہاں پر جسٹس صاحب نے اپنے آپ کو ایک پیٹریارکل سوسائٹی کا انہوں نے سہارا لینے کی کوشش کی، لیکن اس سے پہلے کہ ان کی جو یہ پیٹریارکل سوسائٹی کی آئیڈینٹی ہے اس کے اوپر میں جاؤں، میں ایک دو لفظ اور کہنا چاہتا ہوں۔ مجھے بہت شک ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر کو یہ احساس ہی نہیں ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر جس منصب اور عہدے کے اوپر ہیں، ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، اس کا جو بنیادی فنکشن ہے، کاز آف ایگزسٹنس ہے ایک عدالت کا، وہ انسان کے فنڈامنٹل بنیادی حقوق کا تحفظ ہے۔ اور 12ویں 13ویں صدی سے میگنا کارٹا کے بعد جبکہ پورا پرنسپل ہیبیس کارپس کا، جس کے گرد یہ ویسٹرن انگلش لا کھڑا ہوا ہے، جسے بعد میں امریکہ کے آئین کے اندر اس کو جگہ دی گئی ہے 16ویں 17ویں صدی میں سم تھنگ میں، تو یہ سارا کا سارا جو ہے یہ ہیبیس کارپس کی ایکسٹینشن ہے، جہاں پر بادشاہ اور بادشاہ کے جو مظالم اور سپاہی ہیں، جو اس کا انتظامی ڈھانچہ ہے، اس کی گرفت میں جب لوگ آتے ہیں تو ان کی آزادی کے تحفظ کے اندر سے ہیبیس کارپس نکلا ہے کہ عدالت جو ہے وہ بادشاہ سے الگ ایک چیز ہوگی، بادشاہ کی کنٹرول سے آزاد ایک عدالت ہوگی جو لوگوں کو ان کی زندگی، ان کی لبرٹی کا احساس دلائے گی۔ اب
کس کے کیس میں یہ پھڈا ہو رہا ہے؟ مہرنگ بلوچ کا ہیبیس کارپس کا کیس ہے جو مارچ سے گم ہے، اور ان کا کیس اور ان کا ایگزٹ کنٹرول سے نکالنے کا کیس لے کر ایمان حاضر مزاری جو ہیں وہ یہاں پہ آتی ہیں۔ لیکن مجھے بہت زیادہ شک ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر جس انٹلیکچوئل ٹریڈیشن سے آ رہے ہیں انہیں شاید یہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہیبیس کارپس کیا چیز ہوتی ہے، بیکاز اب تک جس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اسے ایسا لگتا ہے کہ انہیں اس قسم کی کسی بھی چیز کی اہمیت کا احساس نہیں ہے کہ میرا جو کاز آف ایگزسٹنس ہے ایز اے جج وہ بنیادی طور پہ ہے کیا، اور ہائی کورٹ ہوتی کس لیے؟ ہائی کورٹس ہوتی ہیں لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق اور فنڈامنٹل رائٹس کا تحفظ کرنے کے لیے۔ اور اگر جسٹس صاحب جس طرح سے فرماتے ہیں جسٹس صاحب کہ میں جو ہوں انہوں نے ایک دن پہلے ایمان حاضر مزاری کو یہ کہنے کی کوشش کی، جب ایمان حاضر مزاری نے کہا کہ میں کوئی غیر قانونی چیز نہیں کر رہی، میں پاکستان کے کانسٹیٹیوشن آئین کے دائرے میں رہ کے میں بات کرتی ہوں، تو جسٹس صاحب نے اس وقت یہ بھی فرمایا تھا جو کوٹ ہوا ہے کہ آپ کو میری ریسپیکٹ کے دائرے میں بھی رہ کے، یعنی ریسپیکٹ کے دائرے میں آپ کو رہنا چاہیے۔ اور ابھی مزید انہوں نے ایک نئی چیز جو اختراع پیدا کی ہے، انہوں نے کہا کہ ایمان حاضر مزاری فنڈامنٹل رائٹس کی بات کرتی ہے، عدالت کے بھی فنڈامنٹل رائٹس، یعنی وہ عدالت جو باقی لوگوں کو فنڈامنٹل رائٹس نہیں دے رہی، وہ ایمان حاضر مزاری سے اپنے فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ مانگ رہی ہے۔ یعنی پاکستان کی عدالتیں ایک 50-50 کا خاکہ جو ہے وہ بن چکی ہیں۔ لیکن پیٹریارکل سوسائٹی جس کے یہ نمائندے بن کے سامنے ایمرج ہوئے ہیں، جب یہ کہتے ہیں کہ ایمان حاضر مزاری جو ہے یہ میری بیٹی کی طرح ہے، تو یہ جو پیٹریارکل سوسائٹی ہے کیا ہوتی ہے؟ پیٹریارکل سوسائٹی کو اسے سمجھنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اس کی اردو ٹرانسلیشن تو پدرانہ نظام بن جائے گا، یا مردانہ بالادستی کا نظام اس کو کہہ سکتے ہیں آپ اردو کے اندر اگر آپ اس کی ایک لٹرل ٹرانسلیشن کریں، لیکن اصل میں یہ اس کو بالکل بھی ایکسپلین نہیں کرتی۔ یہ ایک ٹرم ہے سوشیولوجی کی، پولیٹیکل سائنس کی، انسانی تاریخ کی، جس کا ایک ایسا نظام ہے، یہ اس کا خالی مرد سے اور مرد کی حاکمیت سے تعلق نہیں ہے، یہ ایک ٹرائبل کلچر، ایک فیوڈل کلچر کا ایک ایسا ذہنی مینٹل کنسٹرکٹ ہے جسے انڈسٹریل ریولوشن نے آ کے اس وقت توڑا جب عورت گھر سے باہر نکلی اور اس نے کام کرنا شروع کیا۔ لیکن پیٹریارکل سسٹم یہ کہتا ہے کہ عورت کا اپنا کوئی وجود نہیں ہے، اس کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کی کوئی عزت نہیں ہے، اس کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے، وہ صرف اور صرف ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، یا وہ ایک ایسا اینیمل ہے، یہ کیا چیز ہے جو پراپرٹی ہے اپنے باپ کی، اور باپ جب اس کی شادی کر دیتا ہے تو وہ اپنے خاوند کی پراپرٹی بن جاتی ہے۔ یہ بیسیکلی پیٹریارکل سسٹم کا تمام ڈھانچہ ہے، اور یہی وہ پیٹریارکل سسٹم ہے جس کی ویلیوز کے تعاقب میں آپ دیکھتے ہیں کہ باپ، چچا، ماما، تایا، چچا، کزنز بھی اس میں شامل ہیں، بھائی بھی ہے، اور کئی دفعہ اس میں مائیں اور خالائیں بھی شامل ہوتی ہیں، جو نوجوان عورتوں اور لڑکیوں کو کبھی شادی کے شعبے، کبھی کسی اور چیز میں، کہ انہوں نے ہماری حد تک کروا دی ہے۔ تو آنر کلنگ جو کی جاتی ہے کہ انہوں نے ہمارے خاندان کا جو آنر اور وقار تھا اس کو اس لڑکی نے ڈیمیج کر دیا ہے، جس کے لیے اس لڑکی کو مار دیا جاتا ہے، اس کی لاش کو دفنا دیا جاتا ہے۔ اور بدقسمتی سے جب ساؤتھ ایشین امیگرینٹس بہت بڑی تعداد میں، ویسے تو سینٹرل ایشیا اور ترکی سے بھی یہ چیزیں آئی ہیں، لیکن بنیادی طور پہ جو ساؤتھ ایشین امیگرینٹس ہندوستان سے، پنجاب سے، ہندوستانی پنجاب سے خاص کر کے، اور پاکستان سے مختلف جگہوں سے آئے ہیں، یورپ میں، برطانیہ میں، انہوں نے یہی آنر کلنگس یہاں پر بھی آ کے انہوں نے انسٹیٹیوٹ کی ہیں۔ امریکہ میں اکا دکا واقعات ہوئے ہیں، لیکن یورپ اور برطانیہ میں ہر سال اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں جو ہم سب کو دنیا بھر کے سامنے شرمسار کرتے ہیں۔ تو جسٹس ڈوگر صاحب نے جو بیسکلی لائن پھینکی ہے نا کہ میں باپ ہوں، جس کو بڑی سختی سے ڈرائی کیا ایمان حاضر نے، یہ بنیادی طور پہ پیٹریارکل سوسائٹی کے ایک نمائندے کی آواز ہے۔ اب اگر اتنا ہی ان کو اپنی عزت کا شوق ہے، وہ کہتے ہیں کہ میری عزت کی جائے، عزت تو جو کچھ وہ کر رہے ہیں ان کی ہو نہیں سکتی، لیکن میں ان کو ایک طریقہ بتاتا ہوں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ اسی 24 گھنٹے کے اندر یہ خبر آئی ہے کہ ہماری ایک میڈیا کی جو جرنلسٹ کولیگ ہیں، جو اپنے ویلاگس کرتی ہیں، جن کی پہلے نوکری چھین لی گئی، ان کی تنخواہ بند ہو گئی، ان کو بیکار کر دیا گیا، اب ان کے بینک اکاؤنٹس فریز کر دیے گئے ہیں۔ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ وہی چیزیں ہیں جو کنونشن اگینسٹ ٹارچر کی بات ہے، یا آپ ذہنی طور پر ان کو ٹارچر کر رہے ہیں، ان کی زندگی مشکل بنا رہے ہیں۔ اگر جسٹس ڈوگر کو شوق ہے کہ ان کی عزت کی جائے تو اللہ بسم اللہ کریں، پہلا کام یہ کریں کہ سمینہ پاشا کی مدد کریں۔ سمینہ پاشا کے جو اکاؤنٹس، بینک اکاؤنٹس فریز کر دیے گئے، کھلوا دینا ڈوگر صاحب، کیوں ڈرتے ہیں میجروں اور کرنیلوں سے؟ اگر آپ میجروں اور کرنیلوں سے ڈرتے رہیں گے اور پاکستان کے لوگوں کو انصاف نہیں دے سکیں گے، جس مسند پہ، جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں اس کا پرپز ہی پورا نہیں کریں گے، تو پھر آپ کی کون عزت کرے گا؟ لیں سمینہ پاشا سے بسم اللہ کریں، اس کے بعد اور ہم سب کو بھی انصاف دیں، تو دیکھیں پھر آپ کی کس طرح سے آپ کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اب یہ جو کلچر وار ہے بنیادی طور پہ،
जस्टिस डोगर इस वक्त जिस चीज़ में फंसे हुए हैं, ये कल्चर वॉर है पाकिस्तान के अंदर की, और ये कल्चर वॉर इस वक्त बहुत ही शिद्दत से अमेरिका में हो रही है, क्योंकि इसकी मॉर्फोलॉजी और इसकी फॉर्म जो है वो बड़ी डिफरेंट है। वो शख्स 22 साल का जिसने कत्ल किया चार्ली कर्क का, वो बिल आखिर 48 घंटे के अंदर मैनहट्ट में गिरफ्तार हुआ। ये और बात है कि उसको पुलिस और FBI से ज़्यादा जो हमें समझ आ रही है कि उसके अपने घर वालों ने, उसके बाप ने या उसके रिलेटिव ने उसे टर्न ओवर कर दिया, उसके बारे में टिप किया, पर वो गिरफ्तार हो चुका है। और जिस तरह से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के कहते हैं कि मोर और लेस यही है, मुझे पूरा यकीन है कि यही शख्स है, 100% तो नहीं है, प्रिंसिपल सस्पेक्ट है। उसका नाम है टाइलर रॉबिन्सन। अब हम सबको हाथ उठा के, सबसे पहले हम सबको हाथ उठा के अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि टाइलर रॉबिन्सन मुसलमान नहीं निकला। टाइलर रॉबिन्सन की कोई गर्लफ्रेंड मुसलमान नहीं है। टाइलर रॉबिन्सन का कोई टीचर या प्रोफेसर मुसलमान नहीं निकला। टाइलर रॉबिन्सन ने पिछले 3 महीने में पाकिस्तान, इराक, सीरिया, तुर्की, शाम वगैरह कहीं का दौरा नहीं किया हुआ था, किसी विजिट पे नहीं गया हुआ था। और टाइलर रॉबिन्सन जो है उसके बचपन में भी कोई मुसलमान दोस्त नहीं थे। इसी तरह से अल्लाह का शुक्र अदा करें कि टाइलर रॉबिन्सन जो है वो इमिग्रेंट नहीं था। टाइलर रॉबिन्सन कोई हिंदुस्तान से नहीं आया था। टाइलर रॉबिन्सन लातीनी अमेरिका से नहीं आया था। टाइलर रॉबिन्सन जो है वो एक क्विंट एसेंशियल गोरा क्रिश्चियन वाइट है, और उसके एग्जैक्ट मोटिव क्या है हमें ठीक तरह से नहीं पता, लेकिन कम अज़ कम अदरवाइज़ अगर खुदा ना खासा वैसे कोई भी चीज़ होती तो इस वक्त आप देखते कि किस किस्म का बयानिया जो है वो अमेरिका में बनाया जाता अगेंस्ट दी इमिग्रेंट्स, और वो बयानिया इन्होंने बनाना शुरू कर दिया था, लेकिन अब इनको बर्फ़ पड़ गई इनके ऊपर। अब लगता ये क्या है कि ये उस अमेरिका की कल्चर वॉर का ये क्राइम है, खौफनाक क्राइम है। वैसे ही अगर आप देखें जो चार्ली कर्क की जो बीवी है, उसकी जो बच्चे हैं छोटे, उनको देखें, उसकी पूरी लाइफ देखें, वो एक ओपिनिएटेड था, स्ट्रांगली ओपिनिएटेड शख्स। लेकिन ये कल्चर वॉर है अमेरिका की, जो जिसमें एक तरफ तो मज़हब परस्त हैं, क्रिश्चियनिटी और क्राइस्ट है, और दूसरी तरफ एंटी क्राइस्ट और लिबरल्स हैं। और जब एंटी क्राइस्ट और लिबरल्स हैं तो उसमें फिर होमोसेक्सुअल्स भी हैं, उसमें गे एंड लेस्बियंस भी हैं, उसमें ट्रांसजेंडर भी हैं, उसमें डिफरेंट किस्म के लिबरल्स भी हैं। ये लग रहा है कि ये मामला वहाँ जाके ठहरेगा, क्योंकि एग्जैक्ट मोटिव हमें इसमें पता नहीं है, लेकिन स्पेकुलेशन यही है कि जो चार्ली कर्क थे उनकी बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की पोजीशन थी मज़हब के लिए भी, उनकी बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन थी गेज, होमोसेक्सुअल, लेस्बियंस के ख़िलाफ़ भी, और ज़ाहिर कंजर्वेटिव के फेवर में थी। और चंद दिन या चंद हफ्ते पहले चार्ली कर्क जो है अपने अपने हलाक होने से चंद दिन पहले वो जापान और साउथ कोरिया के दौरे पर गए हुए थे। दौरे ही बहुत करते थे अमेरिका में भी, हर जगह, और वहाँ पर उन्होंने साउथ कोरियंस को और जापानीज़ को ये लेक्चर दिया कि शादी करें, जल्दी से जल्दी शादियाँ किया करें, शादी तमाम मसाइल का हल है, और बच्चे पैदा करें बेतहाशा, और आपका बर्थ रेट जो है वो कम है। तो ये वो सारी सूरत हाल है जिसमें एक अमेरिका के अंदर भी एक कल्चर वॉर हो रही है, और हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है कि अमेरिका के अंदर होने वाली जो कल्चर वॉर है इस पे हम अपनी नज़र रखें। और वी कैन ओनली इग्नोर दिस कल्चर वॉर एट आवर ओन पैरल। अगर हम इस कल्चर वॉर को नहीं अंडरस्टैंड करेंगे तो हमें इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। अब जिसको ये बात समझ आए उसका बड़ा भला, जिसको ना समझ आए उसका भी भला। अब यहाँ से चलते हैं न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क में जुमे के दिन में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने एक बहुत बड़ी करारदाद जो है वो पास की, जो करारदाद इसराइल के भी ख़िलाफ़ है और वो हमास के भी ख़िलाफ़ है। इसे कहा जा रहा है द न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन, और ये कहती है कि 2 स्टेट सोल्यूशन जो है उसको अफर्म किया गया है, फ़लस्तीनियों की एक अपनी आज़ाद रियासत होनी चाहिए, और इसे 142 मेंबरान जो हैं उन्होंने इसको सपोर्ट किया है। 10 जिसमें अमेरिका और इसराइल शामिल है इसकी मुखालफत की है, 12 इसमें एब्सेंट रहे हैं। इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बीबी नेतन्याहू के लिए ये बहुत बड़ा सेटबैक है, उनकी पूरी की पूरी पब्लिक रिलेशंस के लिए। अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो उनके साथ खड़े थे उनके लिए भी ये सेटबैक है। इसकी एग्जांपल ये दी जा सकती है कि सिर्फ पिछले 24-36 घंटों में नेतन्याहू वेस्ट बैंक में गए, और वहाँ उन्होंने कहा, वहाँ पर वो गए एक सेटलमेंट, एक नाजायज़ सेटलमेंट का इफ्तिताह करने के लिए, और वहाँ पे उन्होंने उस पर साइन भी किए, और उन्होंने ये कहा कि कोई पैलेस्टीनियन स्टेट नहीं होगी, कोई 2 स्टेट सोल्यूशन नहीं होगा, ये हमारी ज़मीन है, ये हमारा कल्चर है, ये हमारी हिस्ट्री। अब ये रेजोल्यूशन जो है ये जहन में रखें कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो जनरल असम्बली की रेजोल्यूशंस होती हैं इसकी सिर्फ इखलाकी वैल्यू है, इसके पास कोई मिलिट्री फोर्स नहीं है इसको नाफिज करने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए। तो किस हद तक ये प्रेशर डालता है आने वाले दिनों में हमें पता चलेगा। लेकिन मेरा एनालिसिस ये है कि 2 स्टेट सोल्यूशन कभी भी वर्केबल नहीं था। अब तो सब दुनिया कहती है कि वर्केबल नहीं था, लेकिन मुझे आई हैड द ग्रेट प्रिविलेज एंड द ऑनर ऑफ टेकिंग क्लासेस एंड लेक्चर्स फ्रॉम द ग्रेट पैलेस्टीनियन इंटेलेक्चुअल प्रोफेसर एडवर्ड सईद इन कोलंबिया यूनिवर्सिटी। और वो उस वक्त भी, ये तो खैर अर्ली 2000 की बात है, लेकिन अर्ली 90s से ही एडवर्ड सईद की पोजीशन ये थी कि पैलेस्टीनियंस ने
यासिर अराफात ने ये ओस्लो अकॉर्ड के ज़रिए जो टू स्टेट सोल्यूशन पे एग्री किया है, ये उन्होंने एक बहुत बड़ी हिस्टोरिकल मिस्टेक की है और फ़लस्तीनियों को इसकी बड़ी कीमत जो है वो चुकानी पड़ेगी। इसका बड़ा पेनफुल एंड होगा और उसका पेनफुल एंड आपके सामने है। बिकॉज जिस तरह से प्रैक्टिकल पावर डायनामिक्स थे बिटवीन द इजराइल एंड पैलेस्टीनियंस, वहाँ पर एक वाइबल इंडिपेंडेंट पैलेस्टीन स्टेट एग्जिस्ट नहीं कर सकती, ना वो अपने आप को सस्टेन कर सकती है। वेस्ट बैंक में और गाज़ा के दरमियान मसला ही इसलिए खड़ा हुआ 2006 में कि पैलेस्टीनियन अथॉरिटी जो थी महमूद अब्बास की और जो यासिर अराफात के जानशीन थे, वो एक तरफ तो इंतहाई करप्ट थी, दूसरी तरफ वो इसराइल की मिलिट्री ऑक्यूपेशन की एक एक्सटेंशन और उसका आर्म बन चुकी थी। उसके ख़िलाफ़ ही हमास ने और गाज़ा के लोगों ने बगावत की। रेस्ट ऑफ दैट इज़ हिस्ट्री कि उसका क्या पेनफुल एंड हुआ। तो मुझे लगता यह है कि ये करारदाद देखना पड़ेगा कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा, लेकिन ये एक तीर तो चलाया है बुनियादी तौर पे इसकी ये तीर चलाया है सऊदी अरब ने और फ्रांस ने मिलके, इखलाकी प्रेशर उन्होंने डालने की कोशिश की है। लेकिन आप इसकी तज़ाद का अंदाज़ा इस चीज़ से लगाएं कि 22 तारीख को वो समिट करना चाहते हैं न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा में, और ये ऐसा समिट है जिसे फ्रांस के साथ साथ किसी हद तक बरतानिया की, कनाडा की, स्पेन की, नॉर्वे की, डेनमार्क की, ऑस्ट्रेलिया की और कुछ और ममालिक की सपोर्ट हासिल है। जर्मन गुम हो गए हमारे खौफ के इसमें से। लेकिन जिसको बुलाना चाहते हैं और समिट में पैलेस्टीन अथॉरिटी के प्रेसिडेंट महमूद अब्बास को, उसको वीज़ा देने से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने इनकार कर दिया है, जो अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन और इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी है। बिकॉज जब आपने न्यूयॉर्क के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा बनाया है वन न्यूयॉर्क प्लाजा, तो फिर आपको ज़ाहिर है लोगों को वीज़ा भी देना है। तो ये वो सूरत हाल है जिस पर हम खड़े हैं। ओवरऑल अगर आप इसकी बॉटम लाइन निकालें तो बॉटम लाइन ये है कि नेतन्याहू की सारी पॉलिटिक्स जो है और डोनाल्ड ट्रंप की, उसको एक वक्ती तौर पर ठीक ठाक सेटबैक तो पहुँचा है। अब इससे कैसे डील करते हैं ये आने वाले चंद दिनों में हमें बेहतर तौर पर समझ आएगा। अब क्विकली इस चीज़ को देख लें कि पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान में किस किस्म का फटा हुआ अक़वाम मुत्तहिदा की जो सलामती कौंसिल है, और वहाँ पर फेस टू फेस थे पाकिस्तान और इसराइल की तरफ से उनके एम्बेसडर डैनी डैनोन और पाकिस्तान की तरफ से एम्बेसडर आसिम इफ्तिखार, जो बहुत अच्छी इंग्लिश बोलते हैं। डैनी डैनोन की अंग्रेज़ी तो मेरे से भी ज़्यादा बुरी है। अगर पाकिस्तानी को बोलता है इस किस्म की अंग्रेज़ी तो पाकिस्तान में फसादात हो जाने थे कि साजिश हुई है, पाकिस्तानी ऐसा भेज दिया जिसकी अंग्रेज़ी ठीक नहीं, ना एक्सेंट ठीक है उनका, ना उनकी वोकैबुलरी ठीक है। पर डैनी जो है, वो डैनी डैनोन जो है, उन्होंने इसराइल की खेल ये है कि वो ये कहते हैं कि जो हमास के नेगोशिएटर थे वो उसी तरह से दहशतगर्द हैं जिस तरह से उसामा बिन लादेन दहशतगर्द था, जिस तरह से फ्रांस, बरतानिया और अमेरिका दुनिया के मुख्तलिफ जगहों पे दहशतगर्दों को मारने के लिए हमले करते रहे हैं। और फिर वो रेटोरिकल क्वेश्चन ये उठाते हैं कि उसामा बिन लादेन को, वो कहते हैं कि इसराइल के पीछे तो सब पड़ जाते हैं, लेकिन बाकी सब जगहों पे एग्जांपल उन्होंने ये दी कि जब उसामा बिन लादेन को पाकिस्तान के अंदर घुस के अमेरिका ने मारा तो सवाल ये नहीं उठा कि पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की खिलाफ वर्जी हुई है, बल्कि सवाल ये उठा कि उसामा बिन लादेन वहाँ क्या कर रहा था, वो वहाँ पर क्यों मौजूद था। अब इसका एम्बेसडर आसिम इफ्तिखार साहब ने अपनी बहुत ही खूबसूरत किस्म की जो इंग्लिश है उसमें उन्होंने बड़ा दंधा शिकन किस्म का जवाब दिया और उन्होंने ये साबित किया, जिसको पाकिस्तान के अखबारों ने और तुर्की के अखबारों ने बहुत नुमायां तौर पे पब्लिश किया है, कि इसराइल एक बड़ी ज़ालिमाना किस्म की ऑक्यूपाइंग फोर्स है। इसराइल को इस किस्म की बकवास करने की हिम्मत कैसे हुई एंड ब्ला ब्ला ब्ला, तो वो सब कुछ उन्होंने कर दिया। लेकिन असल में एक बड़ी चुभती हुई किस्म की चीज़ थी जो इसराइली तो बेचारे को अंग्रेज़ी नहीं आती थी, शायद उसको पता नहीं था, वो वहाँ उसका जिक्र कर नहीं सका, वरना वो कर देता तो पता नहीं आसिम इफ्तिखार साहब क्या करते। लेकिन आई एम श्योर कि आसिम इफ्तिखार साहब के अंदर से उनको पता था और उनको बड़ा दिल में धड़का लगा हुआ होगा कि कहीं डैनी डैनन जो है इसी का जिक्र ना कर दे। और वो रियल ट्रेजेडी ये है कि जब उसामा बिन लादेन को अमेरिका ने एबटाबाद में मारा 2011 में, तो पाकिस्तान के उस वक़्त के सदर, जो दोबारा सदर हैं, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने अमेरिका के एक अखबार में, गालिबन वॉल स्ट्रीट जर्नल में, फौरी तौर पे उनका ऑपेड छपा। बिल्कुल ऐसा लगता था कि पहले से ही ऑपेड उनका तैयार था, और उस ऑपेड में उन्होंने वेलकम किया इस डिसीजन को, अमेरिका को और दुनिया को उन्होंने मुबारकबाद दी। उसमें कहीं ये एलिमेंट नहीं था कि हमें अफसोस है कि आपने हमारी नेशनल सॉवरेनिटी की मुखालफत की। उस वक्त मैं डायरेक्टर होता था वर्ल्ड अफेयर्स और पता नहीं किस किस्म का कोई टाइटल था मेरा पीटीवी के अंदर 2011 में। तो मुझे याद है कि उसके चंद घंटों के अंदर अंदर पाकिस्तान के देन आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज़ कयानी ने अपना एक हैंड रिटन, कुछ प्रिंटेड था लेकिन अपनी हैंड रिटन उनका एक नोट हमें मिला, जिसमें उन्होंने कहा कि पीटीवी को ये पोजीशन लेनी है कि पाकिस्तान की नेशनल सॉवरेनिटी को यहाँ वायलेट किया गया है और ये अनएक्सेप्टेबल है, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी मजरू हुई है। ये पोजीशन जनरल अशफाक परवेज़ कयानी ने अपने हाथ से लिख के भेजी। वो नोट की मैंने कॉपी भी कहीं रखी हुई थी बना के। अब प्रॉब्लम यह है कि जो हुआ एबटाबाद में,
وہ جنرل پرویز اشفاق کیانی اور جنرل پاشا کی مرضی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا تھا. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جس طرح سے امریکی فوج جو نیول سیل ہے وہاں پہ آئے, ان کا ایک ہیلی کاپٹر گر گیا, اس کے بعد وہ بیٹھ کے چائے کافی کوکی پیتے رہے. اسامہ بن لادن کی لاش پکڑ کے اگلا ہیلی کاپٹر آیا تو پھر وہ وہاں سے اڑے, 45 منٹ وہاں ویٹ کرتے رہے, 2-2.5 گھنٹے آنے جانا ان کا پاکستان کی فضا میں تھا. یہ کبھی بھی ممکن نہیں تھا کہ پاکستان کی آرمی کی بلیسنگ کے بغیر, آرمی چیف کی بلیسنگ کے بغیر یہ چیز ظاہر نہیں ہوئی. یہ پورا ایک ارینجمنٹ تھا. یہ ارینجمنٹ آپ کو اس وقت بھی بہت بہتر سمجھ آتا ہے جب آپ اسی ہفتے, اب سے 6-7-8 دن پہلے, نیو یارک ٹائمز کے اندر ایک بہت ہی انٹرسٹنگ قسم کی سٹوری چھپی ہے, جو سٹوری بتاتی ہے کہ کیسے پہلی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں جو نارتھ کوریا کے اسٹرانگ مین ہیں کم جونگ یون, ان کے ساتھ ملاقات سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے نیول سیلز کو بھیجا نارتھ کوریا میں سرویلنس کرنے کے لیے. کچھ وہ دیکھنا چاہتے تھے, کوئی معلومات لینا چاہتے تھے کیونکہ اس کی سمٹ میٹنگ سے پہلے. اور نیول سیلز کا انتخاب اس لیے کیا گیا کہ یہ وہی یونٹ ہے جس نے انتہائی مہارت سے پاکستان کے اندر جا کے اسامہ بن لادن کو مارا تھا. لیکن جب وہ نیول سیلز نارتھ کوریا کے ساحل پہ پہنچے تھرو این ایمفیبیس بوٹ اینڈ آل دیٹ, ان کے پیچھے امریکن نیوی بھی سمندر میں موجود تھی, تو وہاں پہ اترتے ہی وہاں پہ ان کا کسی ایک چھوٹی سی ٹیم جو تھی نارتھ کورین کی, ان کے ساتھ ان کی تیس پٹیس ہو گئی, آمنا سامنا ہو گیا. نیول سیلز نے پینک میں وہاں پہ فائر کھول دیا جس میں 6 نارتھ کورین مر گئے. اس کے بعد نیول سیل والے ڈرے, انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ خراب ہو جائے گا, پیچھے سے اور فوج آ جائے گی نارتھ کورین, اس لیے نیول سیلز جو تھے امریکہ کے وہ الٹے قدموں وہاں سے دھڑ گئے. باٹم لائن کیا ہے؟ باٹم لائن یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے کمانڈو آپریشن جو امریکی فلموں میں دکھائے, فلموں کی حد تک تو ٹھیک ہیں, لیکن پاکستان, ہندوستان یا ترکی کی طرح کی جہاں فوج ایگزسٹ کرتی ہے جس کا اپنا ایک پورا سسٹم ہے, وہاں اس قسم کی ڈرامے بازی اور کمانڈو آپریشن جو ہے وہ ہو نہیں سکتے. اگر امریکن سیلز میں اتنی ہی کیپیسٹی ہوتی کمانڈو آپریشنز کرنے کی تو پھر افغانستان میں بہت سے انہوں نے کر لیے ہوتے. یہ صرف وہ فلسطینیوں کے خلاف جو بیچارے چھوٹے موٹے گوریلز ہیں ان کے خلاف وہ اس قسم کی چیزیں کرتے ہیں. جہاں ایک سٹرکچرڈ آرم فورسز ایگزسٹ کرتی ہیں وہاں اس قسم کے کمانڈو آپریشن کر کے وہاں سے زندہ سلامت نکلنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. سو اسی سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ پاکستان میں جو کچھ ہوا وہ کیا تھا. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.